ਆਗਾਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਸ ਦਾ ਫਿਰ ਇਕਬਾਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਕਿ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਵਿਸਾਲੇ ਪਾਕ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਸੁਣਾਓ, ਸੈਦ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਵੀ ਜ਼ਿਕਰ ਪਾਕ ਸੁਣਾਓ। ਮੁਖਤਲਿਫ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਮੁਖਤਲਿਫ ਫਰਮਾਇਸ਼ਾਂ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਥੋੜੇ ਵਕਤ ਵਿੱਚ ਜ਼ਿਆਦਾ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਹੋ ਜਾਏ। قرآن مجید فرقان الحمید دی آیت مبارکہ دا جز پڑھیا، رب تعالی نے ارشاد فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، فرمایا تحقیق رسول اللہ وچ تہاڈے واسطے بہترین نمونہ ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی سیرت طیبہ پڑھ کے دیکھو کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی حیات طیبہ دا ایک ایک لمحہ میرے اور تہاڈے واسطے نمونہ ہے۔ اے نہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دا میلاد شریف بیان کیتا جاوے صرف، بس نہیں بس نہیں بس نہیں، بلکہ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم، فرمایا میری زندگی بھی تہاڈے واسطے بہتر ہے تے میرا وصال تے میری موت بھی تہاڈے واسطے بہتر ہے۔ صحابہ نے عرض کیتی یا رسول اللہ زندگی تے بہتر ہے موت کیوں بہتر ہے؟ حضور نے فرمایا جب تک میں تہاڈے چ حیات ہاں، حضور نے فرمایا میں تہاڈے دین سکھا رہا، میں تہاڈے اللہ دا پیغام سنا رہا، وداعیا الی اللہ دے پیغام سنا رہا، میرے ذریعے تہاڈے تک وحی دا پیغام پہنچ رہا، مگر جدوں میں دنیا تو چلا جاواں گا پردہ کراں گا۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہر جمعے والے دن تہاڈے اعمال میرے تک قبر چ پیش کیتے جاون گے، جے تسی دیکھی کر کے بھیجو گے تے حضور نے فرمایا میں اللہ دا شکر ادا کراں گا، تے جے تسی گناہ کر کے بھیجو گے تے حضور نے فرمایا پھر میں تہاڈے گناہاں دی بخشش منگیا کراں گا۔ صحابہ نے عرض کیتی یا رسول اللہ، اور دوسری حدیث پاک ہے کہ حضور نے فرمایا کہ جدوں میرا کوئی غلام میرے تے درود پڑھ دے تے فرشتے پہنچا دیندے نے، عرض کیتی یا رسول اللہ تے جدوں قبر انور چ چلے جاؤ گے اودوں کی کیفیت ہوے گی؟ سرور عالم نے فرمایا انما حرم علی الارض ان تاکل اجساد الانبیاء فنبی اللہ حیث یرزق، میرے نبی نے فرمایا کہ بے شک اللہ نے زمین تے نبیوں دا جسم کھانا حرام کر دیتا ہے، فرمایا فنبی اللہ حی، فرمایا اللہ دے نبی زندہ نے یرزق، اللہ انہاں نوں کھاون نوں رزق بھی عطا کر دے۔ تو پتہ چلیا کہ صرف میلاد ہی سیرت نہیں، حضور دا وصال بھی سیرت ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام دی حیات طیبہ دا ایک ایک لمحہ امت واسطے نمونہ ہے۔ اللہ نے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، فرمایا رسول اللہ وچ تہاڈے سارے واسطے نمونہ ہے۔ بھائی بادشاہ ہوئے تے بادشاہ دی زندگی کسے بادشاہ واسطے نمونہ ہے، فقیر دی زندگی فقیر واسطے نمونہ ہے، امیر دی زندگی امیر واسطے نمونہ ہے۔ پر جب آئی کملی والے دی باری تے اللہ اے نہیں فرمایا کہ میرے یار نبی تے نبی دا امام ہے تے اے دی زندگی نبیاں واسطے نمونہ ہے، امیرہ واسطے نمونہ ہے، فقیرہ واسطے نمونہ ہے، امیرہ واسطے نمونہ ہے، بادشاہ واسطے نمونہ ہے، نہیں اللہ نے بغیر تخصیص دے فرمایا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، فرمایا ایک میرے یار دی زندگی تہاڈے سارے واسطے نمونہ ہے، یا اللہ ایک زندگی سارے واسطے نمونہ کس طرح ہو سکدی ہے؟ فرمایا جے بادشاہ ہے او دی زندگی پڑھ جن نے مصلی تے بیٹھ کے بادشاہی کیتی ہے، فرمایا جے امیر ہے اس رسول دی زندگی دا مطالعہ کر جس رسول نے فرمایا پہاڑا نو اشارہ کرا پہاڑ سونا بن کے محمد دے نال نال ٹریا کرن، فرمایا جے غریب ہے اس رسول دی زندگی دا مطالعہ کر جس رسول نے ساری زندگی ایک بار بھی پیٹ بھر کے کھانا نہیں کھادا، تے تے اماشا فرمادیاں میرے حجرے چ بیٹھ کے تے نبی پاک اپنی نالانے پاک نو ٹانکے پہ لگا دے تے اماشا چرخا پیاں کٹ دیاں تے رو کے عرض کر دیا سونیا عظمت اتنی کہ خدا دے عرشاں تے سارے جوڑے پھر کے آ جائیں کہ عاجزی اتنی کہ اپنی نالان نو ٹانکے آپ پہ لگا دے ہو۔ میرے آقا نے فرمایا آشا یہ کل کو بادشاہ کہے کہ میں منبر تے بیٹھ کے بادشاہی کرنے والے رسول دی سنت پہ ادا کرنا تے او سڑک دے کنارے بیٹھ کے جتیاں گندن والا موچی بھی اٹھ کے آکھے ماں بھی محمد دی سنت پہ ادا کر رہا ہوں، فرمایا میں تکڑے ہاں تبھی رسول اللہ، میں مارے ہاں تبھی رسول اللہ، اس رسول دی حیات تے جواب اس صدقے جاواں، امیرا نال بھی پیارے غریباں نال بھی پیارے، بلکہ غریباں نال تے میرے نبی نے تھوڑا پیار انج بھی کر لیا نا کہ ہاتھ چوک کے میرے آقا نے فرمایا یا اللہ میں محمد نو مسکیناں جگہ کھا مسکیناں تے موت دے وی تے قیامت نو مسکیناں چ کھڑا کری، فیصلہ باد دے نوجوانوں معاشر دے میدان چ کیسا من بدو گا جدوں نبی نبی اچ کھلوتے ہون گے، صحابی صحابی اچ کھلوتے ہون گے، ولی ولی اچ کھلوتے ہون گے، نمازی نمازیاں چ کھلوتے ہون گے، سخی سخیاں چ کھلوتے ہون گے، حاجی حاجیاں چ کھلوتے ہون گے، امیر امیراں چ کھلوتے ہون گے، غریب غریباں چ کھلوتے ہون گے، کملی والا غریباں دے وچ کھلوتا ہوگا۔
اس ویلے غریباں دا کیسا مان ودھ جائے جے جدو کملی والا یا کے غریباں تے کھلو جائے گا میرے نبی نے غریباں نال انج کر کے بھی پیار کیتا اودی حیات تے کے بعد ایک ایک لمحے کرسی سارے قربان ہو جائیے میرا دل کردا ہے اس زندگی دی پاکیزگی تے قران پڑھاں انہوں نے لگے کہ میں فیصل آباد بیٹھا انج بولو سبحان اللہ ہاتھ چوک کے بولو میرا پتہ لگے جاگ دیا میں جدو دیا میں جو بیٹھا جنہیں نہیں چکیا نال دا میری پھڑ کے ہاتھ چوک کے بولو سبحان اللہ گلا خراب ہو جائے او پچھلے بھی جڑے کیمرے تے بیٹھے ہوئے تسی بھی فرشتے تہاڈی مووی بنا رہے نا تسی بھی بولو سبحان اللہ اج گلا خراب ہو جائے صبح لوگ پچھن دلے نو کی ہویا اکی رات نبی پاک دی سیرت تے یہ بات سنی کہ میں سبحان اللہ کہتا رہا پڑھیے قران پڑھیے کریے موجود اللہ میں عرض کیتا میں بہاولپور بہاول نگر تو آیا رات تھکاوٹ مینوں شدید قسم دی تے میں گڈی تے ہوندے کہہ رہا تھا کہ یار اج اگلی تھکاوٹ اتردی نہیں تے اگلے دا ٹائم ہو جاندا یہ لنگر بھی بڑا سونا پکانے رہتے یقین تھوڑے لیے سونا جی لنگر پکا کے رکھا ہوئے گا کھا کے بھی جانا یہ جا لنگر ملا چاہیے ہوتا ہے یہ بڑا نور ہوتا ہے ایک ایک لکما نور ہوتا ہے بڑا بڑا بیمار ہوئے انہوں ملا تو لنگر کھوایا جائے تو ٹھیک ہو جائے گا مینار شریف کا لنگر کھا کے جائے کرو نورانی کے پیدا ہوتی ہے عبادت کی توفیق ملتی ہے انسان دی غذا نے فیصلہ کرنا ہوتا ہے کہ عمل کیویں دے ہونے نے جویں دا پانی دینا نا جڑ وچ اوویں دے پھل لگنا ہوندا نا تو لہذا غذا دا جی میلاد دا لنگر کھایا کرو دیکھن نورانیت پیدا ہوئے گی عبادت دی توفیق پیدا ہوئے گی اور جن جن حضور دے لنگر کھا کے اج تک جوانی تک بلیا نا او بولے سبحان اللہ یا اللہ جڑا اس تو کچھ بولے نا اگلے سال اپنی خامی دا رمضان شریف مدینے گزار کے آو سارے سٹیج والے جڑا اس تو کچھ بولے اس سال پورا ٹبر حج کر کے آو ہوں جڑا اس تو کچھ بولے اج رات سوے تے خواب وچ قبلی والا ہی آو تیرا کی جاندا جڑا اس تو کچھ بولے جاگ دے محفل وچ سونے دا دیدار کرا دے ماشاءاللہ ہن کام ایتھے رکھے نے اللہ نے رضا فرمایا تامر فیرہم نفی سفر دنیا یا نہو اللہ نے فرمایا قبلی والا جب تیری عمر کی قسم سونے میں تیری جوانی کی قسم جب تیری حیات کی قسم فرمایا تھا قبلی والا تمہارا قبلی ہوئی نقل سارے میرے تک آواز جائے میں پھر انشاءاللہ تواڈی آواز لے کے مدینے ہاتھ کھڑے کرو سارے جنہ جنا کیتا ہے اس طرح کر کے اپنے سارے مل کے نال کریے لبے Allah ne diye ne
کنی پاک زندگی ہوگی نہیں کہ سارا جا کر رب دیا قسم چکتا رب محمد کی زندگی دیا قسم چکتا میری ملت نوجوانوں صلی اللہ علیہ وسلم کے گول ایک دن ایک مائی آئی توجہ ہے سبحان اللہ آ جڑیاں مائیاں سن نو دین دی انہاں دا حضور نال بڑا پیار سی تے حضور دا مائیاں نال بڑا پیار سی میں انشاءاللہ کسے دن تانوں موضوع سناواں کہ صرف مائیاں نال جڑا حضور دا پیار سی تے مائیاں حضور نال جڑا پیار کر دیا سارا حضرت ام سلیم ایک مائی سب سال مدینہ تے آبادی ام سلیم
ਕਦੇ ਕਦੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਨਾ ਆਰਾਮ ਦੁਪਹਿਰ ਵੇਲੇ ਕਰਨ ਜਾਂਦੇ ਸਨ। ਉਹਨਾਂ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਵਾਸਤੇ ਨਾ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਬਿਸਤਰ ਚਮੜੇ ਦਾ ਰੱਖਿਆ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਹਜ਼ੂਰ ਵਾਸਤੇ ਵਿਛਾਉਂਦੀਆਂ ਸਨ। ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਉਸ ਚਮੜੇ ਦੇ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਗਰਮੀਆਂ ਦੀ ਦੁਪਹਿਰ ਵੇਲੇ ਕਦੇ ਕਦੇ ਆਰਾਮ ਕਰਨਾ। ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਉੱਠ ਕੇ ਆਉਣਾ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਪਸੀਨਾ ਮੁਬਾਰਕ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਚਮੜੇ ਦੇ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਖੁਸ਼ ਅਸੀਂ ਪਸੀਨਾ ਟੱਕੇ ਬਾਅਦ ਦੇ ਮੁਬਾਰਕ ਨੂੰ ਉਹ ਇੱਕ ਸ਼ੀਸ਼ੀ ਚ ਭਰ ਲੈਂਦੀਆਂ ਸਨ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਵੇਖ ਲਿਆ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ, ਉਮਰ ਸੁਲੈਮ ਕੀ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਹੋ? ਅਰਜ਼ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਤੁਹਾਡਾ ਪਸੀਨਾ ਮੁਬਾਰਕ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਰਹੀਆਂ। ਹੁਣ ਫਰਮਾਇਆ ਕੀ ਕਰੋਗੀ? ਅਰਜ਼ ਕਰਦੀ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਜਿਹੜੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਮੈਂ ਘਰ ਰੱਖੀ ਹੈ ਨਾ, ਉਸ ਖੁਸ਼ਬੂ ਤੇ ਉਸ ਇੱਤਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪਸੀਨਾ ਮੁਬਾਰਕ ਮਿਲਾ ਲੈਂਦੀ ਹਾਂ। ਪੂਰੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ, ਤੇਰੇ ਘਰ ਚੋਂ ਇੰਨੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਕਿਉਂ ਆਉਂਦੀ ਹੈ? ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਪਸੀਨਾ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਇਕੱਠਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ। حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا دے گھر وچ چمڑے دا نا مشک سی پانی والی، حضور نے ایک دن اودے نال اپنے لب مبارک لگا کے پانی پی لیا، انہوں نے او چمڑے دا انہاں ٹکڑا کٹ کے رکھ دیا۔ سبحان اللہ! تے تسی سبحان اللہ کہہ جاندے ہو، سبحان اللہ! انہاں چمڑے دا ٹکڑا کٹ کے رکھ لیا کہ ایتھے حضور دے لب مبارک لگے سن۔ ایسا مائیاں مدینہ دی نبی پاک نال پیار کر دیا، تے حضور بھی مائیاں نال بڑا بڑا پیار کردے سن۔ بابا جی سختی کر بیٹھے تے بابا جی نے آخیا، میری بہن ورگی کون روٹیاں پکا کے دے گا، میرا خیال کون رکھے گا، بچے رول جان گے، یار رسول اللہ ہوں کی کراں؟ مائی نے ویکھا کہ نبی کریم چپ کر کے سنتے رہے سنتے رہے، مائی نو غصہ آ گیا کہ نبی پاک جواب کیوں نہیں دے رہے؟ مائی نبی پاک نال بھی سخت گل کر بیٹھی۔ نبی پاک اس تو چپ سن، کیونکہ اجے کوئی اللہ دا حکم نہیں سی آیا کہ کوئی خاوند اپنی بیوی نو بہن کہہ دے تے اودے واسطے حکم کی ہے؟ اجے اللہ دا کوئی شرعی حکم نہیں سی آیا۔ نبی پاک چپ کر کے سن دے رہے سن دے رہے۔ مائی گرم ہو گئی، کہنے لگی، ویکھو نا چپ کر کے سنی جاندے تے میرا مسئلہ حل بھی نہیں کردے، ہن میں بڈے بارے کتے جاواں؟ دسو نا کتے جاواں؟ اونے تے طلاق دے چھوڑی مینوں، اونے مینوں بہن کہہ چھڈیا بڈے بارے۔ اما عائشہ صدیقہ ویکھ کے فرماتی ہے، مائی تے دو گھڑیاں ٹھہر ہوئے، مینوں انج لگدا جویں نبی پاک دے وڈی تے اتر دی ہے۔ اللہ نے حکم دے دیتا کہ نہ جڑیاں بہناں میں بنائی نے، بہناں اوہی نے تواڈے کہن نال بیوی بہن تے نہیں نہ ہو جانی۔ اللہ فرمائے جڑے رشتے بنائے بنائے نے اوہی لے، طلاق نہیں ہوئی۔ حضرات نبی پاک دے جدوں وکی نال لئی تے مائی نے فرمایا، مائی جی جاؤ، طلاق نہیں ہوئی۔ اللہ نے حکم فرما دیتا، مائی بڑی راضی راضی گئی، راضی راضی گئی۔ وقت گزر گیا، مائیاں نال پیار وقت گزر گیا، ایک مائی بہت وڈیری ہو گئی، نبی پاک دنیا تو پردہ کر گئے۔ حضرت ابوبکر صدیق کا دور آیا، وہ بھی پردہ کر گئے۔ حضرت عمر فاروق کا دور آیا، ایک دن عمر فاروق مدینہ دی گلی چ گزر رہے، نال بڑے بڑے ملکاں دے وزیر آپ نال جا رہے، اوہی مائی سامنے لاٹھی پھڑ کے آ رہی، حضرت عمر نو پکڑ کے روک کے کہندی ہے، عمر گل سن لے ذرا، فرمایا جی آپ کھڑے ہو گئے، سارے وزیر کھلو گے، ملکاں دے بادشاہ ملن آئے وہ بھی کھلو گے، تے وڈیری جی مائی حضرت عمر فاروق نے کہے کہ آکھے تو اوہی عمر ہے نا جنوں لوگ عمر عمر کہندے سن، فرمایا میں وہی ہوں، تو تے تیرا ابا مکے تے اونٹ چار دے سو نا، جی میں وہی ہوں، تے تیرے کول اونٹ نہیں سن نا سنبھالے جاندے، فرمایا نہیں سن سنبھالے جاندے، میں وہی ہوں۔ تے مائی کہن لگی، ہن تینوں رب نے ایڈے مرتبے دتے، نبی پاک دا خلیفہ بن گیا، تے ایڈا وڈا بادشاہ بن گیا، ساڈے 22 لاکھ مربع میل دا کلا ہی وارث ہے، تین پر اعظم دا مالک ہے، تے فیصلے ذرا دھیان نال کریا کر۔ آپ نا مائی دے سامنے اس طرح کر کے کھڑے، اس طرح کر کے کھڑے تے چپ کر کے گلاں سنی جاندے، فرما جی جی مائی جی بالکل جی جی تسا بالکل ٹھیک بالکل ٹھیک آکھیا جی تسا آکھیا جی۔ مائی گلا کرتی کرتی ٹر گئی، تو لوگوں پوچھے عمر فاروق کتنے؟ عمر فاروق جی غضب کو بڑے بڑے ایران تھے، کس طرح تھے شہر شاہ ڈردے رہے تھے، کتنے مائی وڈیری مدینے دی انیاں گلا کر گئی، تھی اگو بولے نہیں سن۔ عمر فاروق دا جواب فرمایا، تھانوں نہیں پتا مائی دی شان کی ہے، آخر کی ہے؟ فرمایا یہ بول بھی تھی تو چپ کر کے حضور بھی سنتے رہتے سن، وہ مائی سے جنہیں گلا فرشتے کی سب سے سنیا فرشتے گئی سن۔
ਸਮਾਈਆਂ ਖੁਦਾ ਨੇ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਸੁਣੀਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਸੁਣਾ ਇਹਦੀਆਂ ਤੇ ਖੁਦਾ ਨੇ ਵੀ ਅਰਸ਼ ਤੇ ਸੁਣੀਆਂ ਯਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਮਾਈਆਂ ਦਾ ਅਰਸ਼ਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਸੀ ਫਰਿਸ਼ ਤੇ ਬੋਲਦੀਆਂ ਅਰਸ਼ ਤੱਕ ਆਵਾਜ਼ ਜਾਂਦੀ ਅਰਸ਼ਾ ਵਾਲੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਚ ਕੁਰਾਨ ਦੀਆਂ ਆਯਾਤ ਨਾਜ਼ਲ ਫਰਮਾ ਦਿੱਤੀਆਂ ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਐਸਾ ਐਸਾ ਪਿਆਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਮਾਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਮਾਈ ਆ ਗਈ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਤਵਜੋ ਹੈ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਸੁਣਾਉਣਾ ਇੱਕ ਦਿਨ ਨਬੀ ਪਾਕ ਮਦੀਨਾ ਤੈਯਬਾ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਨਬੀ ਚ ਬੈਠੇ ਬੜੀ ਕੋਈ ਅਹਿਮ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਕੋ ਮੁਲਕਾਂ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਹੋ ਰਹੇ ਬੜੀ ਅਹਿਮ ਮੀਟਿੰਗ ਹੋ ਰਹੀ ਕਾਸ਼ਿਫ ਸਰ ਭਾਈ ਜ਼ਫਰ ਇੱਕ ਬਾਤ ਡਾਕਟਰ ਗੁਲਾਮ ਮੁਸਤਫਾ ਸਰ ਉਹ ਪਾਗਲ ਦੀ ਮਾਈ ਇੱਕ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਨਾ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਖਲੋ ਕੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰੇ ਵੀ ਕਰੇ ਤੇ ਪਤਾ ਕੀ ਆਖੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਹੌਲਾ ਬੋਲੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਧਰੇ ਨਜ਼ਰ ਨਾ ਲੱਗ ਜਾਵੇ ਹੁਣੇ ਮੈਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜਿਆ ਤੁਸੀਂ ਵੱਲ ਸੁਬਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਰ ਦੇਣੀ ਨਾ ਕੰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਵੀ ਸੁਣਿਆ ਕਰ ਉਹ ਮਾਈ ਨਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਪਾਗਲ ਪਾਗਲ ਮਾਈ ਦੀਵਾਨੀ ਉਹਦਾ ਨਾ ਦਿਮਾਗੀ ਤਬਾਦਲ ਵਿਗੜ ਗਿਆ ਬੜੇਪੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਤੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ਼ਾਰੇ ਕਰੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਸਾਰੇ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਉੱਠ ਕੇ ਤੁਰ ਪਏ ਮਾਈ ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾ ਕੇ ਫਰਮਾ ਜੀ ਅੰਮਾ ਜੀ ਮਾਈ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਲਿਆ ਤੇ ਤੁਰ ਪਈ ਲੈ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀਆਂ ਚ ਫਿਰੇ ਜਾ ਕੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਨਾਲੇ ਆਖੀ ਜੇ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਤੇ ਨਾਲ ਸੁਣਾਈ ਜਾਵੇ ਨਾਲੇ ਆਖੀ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਨਾਲੇ ਸੁਣਾਈ ਜਾਵੇ ਨਾਲੇ ਪੂਰੀ ਜਾਵੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਮਾਈ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਹੱਥ ਪਕੜ ਕੇ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀਆਂ ਚ ਫਿਰਦੀ ਰਹੀ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਉਂਦੀ ਰਹੀ ਨਾ ਮਾਈ ਨੇ ਹੱਥ ਛੋੜਿਆ ਨਾ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਛੋੜਾਇਆ ਮਾਈ ਸਾਰਾ ਸਿਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਫਿਰਦੀ ਰਹੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੀ ਰਹੀ ਸਾਰੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਟੁੱਟਦੇ ਰਹੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਮਾਈ ਥੱਕ ਗਈ ਗੱਲਾਂ ਮੁੱਕ ਗਈਆਂ ਤੇ ਮਾਈ ਨੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦਾ ਹੱਥ ਆਪ ਹੀ ਛੋੜਿਆ ਤੇ ਆਪ ਹੀ ਟੁੱਟ ਗਈ ਉੱਥੇ ਗਈ ਤੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਮੁੜ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਅੰਮਾ ਜੀ ਕੱਲ ਵੀ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਣੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਗਲੀ ਚ ਬੁਲਾਓ ਕਿ ਮੁਹੰਮਦ ਉਸੇ ਗਲੀ ਚ ਆ ਜਾਏ ਵਾਹ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਤਾਜਦਾਰ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸੀਰਤ ਤੇ ਤੈਯਬਾ ਦੇ ਹਰ ਰੰਗ ਤੋਂ ਕੁਰਬਾਨ ਤੇ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਉਹ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਣੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੇਰਾ ਹੀ ਤੇ ਬਾਹੀ ਸੁਣ ਗਏ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜੇ ਪੜਿਆ ਕਰਨਾ ਹੋਸਲੇ ਮਾਏ ਨਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਟੇਕ ਲਗਾ ਕੇ ਨਾ ਤੇ ਖੁਤਬਾ ਦਿੰਦੇ ਸਨ ਤਕਰੀਰ ਕਰਦੇ ਸਨ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਕੇ ਟੇਕ ਲਗਾਣੀ ਤੇ ਖੁਤਬਾ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾਣਾ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਹਾਬੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਬਿਲਾ ਤਸ਼ਬੀਹ ਕਰ ਰਿਹਾ ਕਰ ਰਿਹਾ ਮਾਈ ਆ ਗਈ ਨਬੀ ਪਾਕ ਔਰ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਚ ਆ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਨੇ ਨਵਾਂ ਨਵਾਂ ਤਰਖਾਨਾ ਦਾ ਕੰਮ ਸਿੱਖਿਆ ਜੇ ਇਜਾਜ਼ਤ ਦੇਵੋ ਤੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਇੱਕ ਮੈਂਬਰ ਨਾ ਬਣਾਵਾਂ ਤੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਕੋਲੋਂ ਬਣਵਾ ਕੇ ਲਿਆਵਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਤੇ ਬੈਠ ਕੇ ਤਕਰੀਰ ਕਰਿਆ ਕਰੋ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਆ ਬੈਠੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰਨਗੇ ਨਬੀ ਕਰੀਮ ਅਲੈਹ ਸਲਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾ ਜੀ ਮਾਈ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਮੈਂਬਰ ਬਣਵਾ ਕੇ ਲਿਆ ਮਾਈ ਬੜਾ ਖੂਬਸੂਰਤ ਜਿਹਾ ਮੈਂਬਰ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰ ਕੋਲੋਂ ਬਣਵਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਗੁਲਾਬ ਦੀਆਂ ਫੁੱਲਾਂ ਦੀਆਂ ਪੱਤੀਆਂ ਇਹ ਕੁੱਤਾ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਜਾਨੀ ਆ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਲਿਆ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਮੁਰਸ਼ਦ ਆ ਜਾਵਾਂ ਘਰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਇਹਤਮਾਮ ਕਰਦੇ ਹੋ ਉਹ ਯਾਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪਿਆਰੇ ਨੂੰ ਤੇ ਮਹਬੂਬ ਨੂੰ ਗਿਫਟ ਦੇਣਾ ਹੋਵੇ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਸੱਚੀ ਦੱਸ ਉਹ ਮਾਈ ਦਾ ਇਸ਼ਕ ਕੈਸਾ ਹੋਵੇਗਾ ਜਿਹਨੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਵਾਸਤੇ ਬਣਵਾਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਬਣਵਾਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਹਜੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ ਸੁਭਾਨ ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਵਾਸਤੇ ਕੈਸਾ ਗਿਫਟ ਬਣਵਾਇਆ ਹੋਵੇਗਾ ਯਾਰ ਜਦੋਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਹਿਲਾ ਮੈਂਬਰ ਬਣਿਆ ਹੋਵੇਗਾ ਕਾਇਨਾਤ ਤੇ ਤਾਰੀਖ ਇਸਲਾਮ ਚ ਪਹਿਲਾ ਮੈਂਬਰ ਬਣਿਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂਬਰ ਬਣ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਨਬੀ ਸ਼ਰੀਫ ਚ ਆ ਗਏ ਨਾ ਅਗਲੇ ਜੁਮੇ ਤੱਕ ਨਬੀ ਪਾਕ ਖੁਤਬਾ ਦੇਣ ਵਾਸਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਜੁਬਾ ਯਮਨੀ ਪਹਿਨ ਕੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਅਸਾ ਮੁਬਾਰਕ ਪਕੜ ਕੇ ਜਦੋਂ ਰਸੂਲ ਕਰੀਮ ਆਪਣੀ ਨਬੂਵਤ ਵਾਲੀ ਬੱਚਾ ਫਤਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਨਾ ਆਪਣੇ ਹੁਜਰੇ ਚ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੈਂਬਰ ਮੈਂਬਰ ਦੀਆਂ ਕਿੰਨੀਆਂ ਸੀੜੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸੀ ਸਾਰੇ ਬੋਲੋ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ ਤਿੰਨ
نبی پاک سب تو اوپر والی سیڑھی پہ بیٹھے سن. حضرت ابو بکر صدیق دا دور آیا نا تے آپ نے دوسری یعنی درمیان والی سیڑھی پہ بیٹھنا شروع کیتا. حضرت عمر فاروق دا دور آیا تے آپ نے تیسری یعنی جڑی نیچے تو پہلی سیڑھی یعنی اوپر بیٹھنا شروع کیتا. آ جڑا اسی خطبا دوسری سیڑھی تے یعنی درمیان والی سیڑھی تے بیٹھنے نا ایدی دو وجہ ہوندی ہے. پہلی وجہ ہے کہ ایتھے نبی پاک دے قدم مبارک لگنے سن, ایتھے حضور دے قدم میں نے پاک دی نسبت ہے. دوسری وجہ ایتھے حضرت سیدنا ابو بکر صدیق اکبر بیٹھتے سن. یہ دو وجہ نے خطیب نے سوال کے درمیان والی سیڑھی تے بیٹھ دینا. ہن سیڑھیاں تین ہوندیاں نے. آ حضرت فاضل بریلوی نے فتح واری دی وچ روایت نقل فرمائی کہ حضرت عثمان غنی دا دور آیا نا تے جڑے حضرت عثمان غنی دے مخالف سن نا نبی پاک نبی کرد ہے جی ابو بکر کی سیڑھی بوے گا کما گے دیکھو ابو بکر دیا ریسا کرد ہے جی عمر فاروق کی سیڑھی بوے گا آخان گے دیکھو عمر دیا ریسا کرد ہے اج ایسا عثمان کو فسا دے وہ بھی عثمان سی محمد سکول کا پڑھیا سی محمد ربی سیڑھی دے سیڑھی دوسرا قدم مبارک دوسری سیڑھی سیڑھی جا کے جدو سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہوئے نا اے جڑا ممبر ہوتا ہے نا کوئی بھی کرسی ہوے اس ویلے چونکہ اے اس ویلے ممبر ہے یعنی ممبر دے مشابہ ہے قائم مقام ہے لو ان تخت کے اندر تخت کے اندر تخت کے اندر کی کہندے نے تخت عربی وچ کہندے نے عرش وکانا عرشہ علی الماء عرش ہوندا ہے تخت تخت ہوندا ہے بیٹھن واسطے بیٹھتا ہوگا جڑا کھڑا ہو کے تھک جائے ہے نا تے رب تے نہ بیٹھتا ہے نہ کھلوندا ہے نہ تھکتا ہے پھر انہیں عرش کدوں بنایا سبحان اللہ تھی بولے نہیں تو کہتے تو بول بھی ہو جائے بھائی عرش تخت نو کہندے نے تخت بیٹھن واسطے ہوندا ہے بیٹھتا ہوگا جڑا تھک جائے رب نہ کھڑا ہوندا ہے نہ بیٹھتا ہے نہ تھکتا ہے پھر انہیں عرش کیوں بنایا تخت کیوں بنایا یہ شب معراج گل کھلی جدو کملی والے سنے جوڑیا جا کے عرش تے بیٹھ گئے نا رب نے فرمایا سونے میں کی کرنا سی میں کیڑا کو بہنا جڑا تھک جانا جا سونے تے تیرے واسطے بنا ایتھے بیٹھ تے پورے جہان تے بادشاہی کر لے سبحان اللہ سبحان اللہ اے دا ترجمہ میاں محمد بخش نے کیتا لے چلا میاں صاحب دے دربار سبحان اللہ اج تے سارے نہیں بولے نہیں تے لے میں جانا سی سبحان اللہ اجے بھی سارے نہیں بولے سبحان اللہ جن جن ہاتھ نہیں نہ چکیا گوڈے چھڑ دے میں نال دے تے ہاتھ چکو تے اپنا بھی تے کچھ بولو سبحان اللہ آر کے گڑی جان تے اللہ نے فرما دے نے آ فرما دے نے نور نبی کا نور نبی دا اس دن Oh, my God.
یاد رکھو ہر نبی نبی بھی سی تے خطیب بھی سی سبحان اللہ اے جڑا ممبر تے خطابت دا فن ہے نا ان نبوت سینے چ ملدا ہے سبحان اللہ تواڈے چ کنے بچے ہون گے جنہاں ایم اے پاس کیتا ہوے گا کئی پی ایچ ڈی بیٹھے ہون گے کئی بڑا بڑا ڈاکٹر بیٹھے ہون گے کئی بڑے بڑے تسی اپنے اپنے فن دے ماہر لوگ بیٹھے ہو پر کی وجہ تسی سن رہے ہو میں سنا رہا ہوں سبحان اللہ اتنا پڑھے لکھے بیٹھے ماشاء اللہ پر تھی سن رہے ہو تو میں سنا رہا وجہ کی ہے چونکہ میں خطیب ہوں پڑھ کے بندہ خطیب نہیں بنتا دو چیز ایسی ہیں جو انسان پڑھ کے نہیں آتی ایک خطابت اور ایک شاعری کتنا بندہ پڑھے لکھا ہوئے ایک شعر پورے وزن تے نہیں لکھ سکتا جب تک شاعر نہ لکھے تسا دیکھا کئی بندے ان پڑھ ہوتے ہیں اور شعر بلے بلے کر دیتے ہیں خطابت اور شاعری یہ سیکھن نال بھی نہیں آتی پڑھن نال بھی نہیں آتی یہ نبوت کا فیض ہے یہ سینے چ ملتا ہے اللہ کریم نے فرمایا ادعو الی سبیل ربک بالحکمۃ والموعظۃ الحسنۃ اللہ نے فرمایا اللہ ون بلاؤ دو چیزاں نال ایک تقریر چنگی کر کے تے ایک فرمایا حکمت نال تقریر چنگی ہوے خطابت چنگی ہوے وچ حکمت نہ نہ ہوے سبحان اللہ کم پھر بھی نہیں چلدا اس واسطے میں کہنا خطیب دا خطیب ہونا بھی ضروری ہے تے نال طبیب ہونا بھی ضروری ہے سبحان اللہ او دا حکیم تے حکمت والا ہونا بہت ضروری ہے مجمع کوئی اور ہوے تقریر بندہ کوئی اور کر جائے حکمت ہی نہ ہوندی ہوے کتھے کی بیان کرنا بولنا کینوں نہیں ہوندا جنوں اللہ نے زبان دتی انہوں رب نے بولن دی توفیق بھی دتی ہے بولنا سارے نوں ہوندا پر کتھے بولنا ہے کنا بولنا ہے بولنا کہ نہیں بولنا تے کی بولنا جنوں آ پتہ لگ جے انہوں خطیب کر دے سبحان اللہ قونین دیوالی نے فرمایا ان من البیان للسحر حضور نے فرمایا کوئی تقریرا انج دی ہوندیاں نہ جادو سبحان اللہ تے میں ابن رسول تے بیٹھا خطیب ابن خطیب ہوندے حوالے نال تاجدار چورا شریف خطابت دے شہن شاہ دا غلام ہوندی حیثیت نال عرض کراں جدی تقریر چ جادو نہ ہوے نو میں خطیب بندا ہی نہیں خطیب ہوندا ہی ہوے جدی تقریر چ جادو ہوے گا ان میں دل بیا دے لسے دا جادو تو مراد اے نہیں کہ جادو کر دے نہیں نہیں تانوں نیند بھی آئی ہے رات دے تقریبا 2 بجے والے جاندے تھے انہیں سبحان اللہ کئیوں نے واش روم دی حاجت بھی ہوئے گی 2 گھنٹے ہو گئے نے پر اٹھتے نہیں پے کیوں کدھر میں اٹھ گیا تے میری جگہ کو اور نہ بیٹھ جائے سبحان اللہ وہ کئی ویلی ہوندے نے شام تو آ کے پہلے صف وچ بیٹھ جاندے نے کیوں ایتھے بیٹھ کے سننا سبحان اللہ کئیوں نے گھر دے بڑے کم ہون گے نہیں گے سبحان اللہ رات 2 بجے تے 3 بجے تک بھی شروع نہ ہو تو بیٹھے رہنا سبحان اللہ اینو کہندے جے وینا میں نال ویا لے گا سبحان اللہ جب تک اے نہ نہ ہوے نہیں دیر تک خطیب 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 نہیں ہوتا کہ میں اپنے واسطے نہیں معذرت اللہ کہہ رہا میں تے غلام ابن غلام غلام ابن غلام ابن غلام ابن غلام انا بھائی میں تے اوقات میں تے پہلے دس دتی ہے خاص خاصت خاص خاص جتنا قدر نہ میرا تے میرے صاحب نو بڑھائیاں میں اپنی گل نہیں کرتا میں اپنے تاجدار چورا شریف دی گل پیا کرنا جڑے خطیب سبحان اللہ نال حکیم بھی سنت نال طبیب بھی سبحان اللہ ایک دن عیسیٰ علیہ السلام خطاب کر میں ادکیتا ہر نبی خطیب ہے
ایک دن عیسیٰ علیہ السلام خطاب کر رہے تھے پردے کے اندر آؤٹ دا بھی انتظام کی ایسی تکلیف کی تھی ایسی تکلیف کی تھی ایک مائی دی آواز آئی کہنے لگی واہ مریم تیرے تو صدقے جاواں ایڈا سونا پتر جنم دیتا ہی جڑا ایڈی سونی تقریر کردا ہے عیسیٰ علیہ السلام پکار کے فرما لگے اما جی میری تقریر سن کے میری ماں تو واری واری پہ جاندے ہو تے محمد عربی دی تقریر سن لو تے محمد دی ماں آمنہ تو دو جہاں ہی وار کے سڑ لو حضرت غوث پاک ایسی تقریر کردے سن سبحان اللہ کہ 70,000 دا اجتماع ہوندا سی غوث پاک ہفتے چ دو واری تقریر کردے سن سبحان اللہ کنی واری دو واری درس قران پاک دیندے سن ایک جمعے والے دن ایک خود والے دن اکثر 70,000 بندہ غوث پاک دی تقریر سننا دا سی تے ایسی تقریر فرما دے سن کہ آپ دی تقریر جدو ختم ہوندی سی تے 70-70 جنازے اٹھ جاندے سبحان اللہ 70-70 جنازے تقریر دے وچ لوکاں دے کلیجے پھٹ جاندے سن ایسی تقریر غوث پاک فرما دے سن سبحان اللہ 70-70 جنازے اٹھ جاندے سن ایک تقریر دے باہر لوک دے باہر سچی دس کے غوث پاک کی تقریر دا عالم ہے پھر جتھے کملی والا ہوں گے عارف کڑی رحمت اللہ علیہ فرما دے نے کک سواد نہ اے مصری اندر کھنڈا وی چکھڑیاں اینا ساریاں چیزاں نہ ہو گلاں نبی دیاں مٹھیاں جتھے کلام ہی کملی والا کرے جتھے کلام ہی میرا کملی والا کرے گرامی قدر حضرات یاد رکھو بادشاہ دا کلام کلاماں دا بادشاہ ہوندا ہے بادشاہ دا کلام کلاماں دا بادشاہ ہوندا ہے جتھے کلام ہی کملی والا کرے شہنشاہ دعا دو کان ہے دیوانی ممبر تے بیٹھ کے تے ہن میں نبی صالح مصطفیٰ کہ میں تانوں ہجر سناواں گا ہجر کی ایکو گل وچ ساری گلاں آ جانیاں جڑی میں شروع کر لگا آواز مسجد نبی چ نہ ہولے ہولے بلند ہونا شروع ہو گئی میرے نبی نے بھی خطاب کری جا رہے پر وہ رون والا نہ تھوڑا تھوڑا ہور بلند ہونا شروع ہو گیا ہور بلند نبی پاک خطبہ دے دے صحابہ ہن والے خطبہ سننے والے تائیں میں دیکھ رہے کوئی رو بھی نہیں رہا مگر آواز آ رہی کوئی رو رہا کوئی ہے جڑا رو رہا ہے مگر آواز آ رہی ہے نظر ہی نہیں آ رہا کون رو رہا کون ہے دیوانی خطاب شروع ہوا نبی پاک خطاب کری جا رہے تو ہن آواز مزید بلند ہونا شروع ہو گئی اینی بلند کہ ہن صحابہ بے چین ہو گئے کون ہے درد نہ رو رہا مگر نظر ہی نہیں آ رہا رو بھی مسجد دے اندر رہا مگر نظر نہیں آ رہا آلے دیوانی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما دے رہے نوجوان رو ہن والے دے لگ جاؤں اپنے بچے لگیاں والے چپ نہیں لگے دے چاہیے
ਚਲਿਆ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਉਮਤ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ
ਦੇ ਬਾਬਾ ਕਿੱਥੇ ਮੇਰੇ ਕਦਮ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਥੱਲੇ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਚ ਖਜੂਰ ਦੇ ਸੁੱਕੇ ਤਣੇ ਰੋ ਸਕਦੇ ਨੇ ਤੇ ਗੁਲਾਮ ਨਹੀਂ ਰੋ ਸਕਦੇ ਸੋਹਣਿਆ ਜੀ ਉਹ ਇੰਨਾ ਰੋਇਆ ਸੀ ਤੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਚ ਜੁਦਾਈ ਚ ਜੁਦਾਈ ਅਸੀਂ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਰੋਈਏ ਤੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਚ ਗੁਜ਼ਰਦੇ ਸਨ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਮੁਹੰਮਦ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਤੇ ਬੋਸੇ ਲੈ ਲੈ ਕੇ ਜਗਤ ਬਣ ਗਏ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਜਗ੍ਹਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਕਦਮ ਚੁੰਮ ਚੁੰਮ ਕੇ ਜੰਨਤ ਬਣ ਗਈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੰਨਤ ਹੈ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਰੋਜ਼ਾ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਨੌਜਵਾਨੋ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਫਾਰੂਕ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੋਹਣਿਆ ਜੇ ਤੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਵਿੱਚ ਖਜੂਰ ਦੇ ਤਣੇ ਨਾ ਰੋਏ ਅਸੀਂ ਗੁਲਾਮ ਤੇਰੀ ਜੁਦਾਈ ਚ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਰੋਈਏ ਜਦੋਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨੇ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਪਰਦਾ ਕੀਤਾ ਦੁਨੀਆ ਹੀ ਉਜੜ ਗਈ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਦਿਲ ਇੰਜ ਸਨ ਜਿਵੇਂ ਫਟ ਜਾਵਣਗੇ ਲੋਕ ਇੰਨਾ ਰੋਏ ਕਿ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਆਸਮਾਨ ਫਟ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਗਿਰਨ ਲੱਗ ਗਏ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਹਿਜਰੇ ਚ ਲੋਕ ਇੰਨਾ ਰੋਏ ਕਿ ਇੰਜ ਲੱਗਦਾ ਸੀ ਮਕਾਨਾਂ ਦੀਆਂ ਛੱਤਾਂ ਪੁੱਟ ਜਾਵਣਗੀਆਂ ਨੌਜਵਾਨੋ ਜਿਹੜੇ ਸਹਾਬਾ ਖੜੇ ਸਨ ਉਹ ਬੈਠ ਨਾ ਸਕੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਬੈਠੇ ਸਨ ਉਹ ਉੱਠ ਨਾ ਸਕੇ ਕਈਆਂ ਦੇ ਕੰਨਾਂ ਦੀ ਸਮਾਤ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਕਈ ਸਹਾਬਾ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੇ ਵਿਸਾਲ ਦੀ ਖਬਰ ਸੁਣ ਕੇ ਫੌਤ ਹੋ ਗਏ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਨੇ ਮੁੜ ਕੇ ਪੁੱਤਰ ਵੱਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਵੇਖਿਆ ਆਸਮਾਨ ਵੱਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਤੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਵੀ ਟੁਰ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਇਹਨਾਂ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਨੂਰ ਵਾਪਸ ਲੈ ਲੈ ਤੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਨੂੰ ਨਾ ਵੇਖਾਂ ਕਿ ਤੇਰੇ ਅੱਖੀਆਂ ਦਾ ਵਜ਼ੂ ਜਾਂ ਟੁੱਟ ਜਾਏ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਪੀਣਾ ਹੋ ਗਈ ਨਾ ਹੋ ਗਈ ਇਹ ਮੁਹੰਮਦ ਬਖਸ਼ ਫਰਮਾਤੇ ਨੇ ਦੀਦੇ ਦਿਲ ਪਰ ਵੇਖਣ ਕਾਰਨ ਦੀਦੇ ਦਿਲ ਪਰ ਵੇਖਣ ਕਾਰਨ ਬਿਨ ਦਿਲ ਪਰ ਕਿਉਂ ਰੱਖਾਂ ਜਿੰਨਾ ਅੱਖਾਂ ਨਾ ਦਿਲ ਪਰ ਦਿਸੇ ਪੱਠ ਪਵਨ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਉਹ ਅੱਖਾਂ ਕੀ ਕਰਨ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਾਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਜਿਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਹਬੂਬ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਬਿਨਾਈ ਚਲੀ ਗਈ ਹਜ਼ਰਤ ਸਿੱਦੀਕ ਅਕਬਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੋ ਗਈ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਖੜੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਰਹਿੰਦੇ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਰੋਂਦੇ ਸ਼ਾਮ ਵੇਲੇ ਘਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਤੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਤਿੰਨ ਕਿੱਥੇ ਗੁਜ਼ਾਰ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਰੋ ਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਰਸਤੇ ਵੇਖਦੇ ਰਹੇ ਹਮਰੇ ਕਿਸੇ ਰਾਹ ਚ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾ ਕਦੇ ਕਦੇ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਨਜ਼ਰੀ ਨੇ ਸਨ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਮੁਲਕ ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਰਾਹ ਤੇ ਖਲੋਤਾ ਸਾਹਿਬ ਹਜ਼ੂਰ ਉਧਰੋਂ ਆ ਜਾਂਦੇ ਸਨ ਹੁਣ ਵੀ ਜਾਣਾ ਹੋਰੇ ਮਾਹੀ ਵਾਪਸ ਆ ਜਾ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੋ ਗਈ ਕਿ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਗਲੀਆਂ ਦੀਵਾਨਾ ਬਾਲ ਫਿਰ ਤੇ ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਬੱਚੇ ਹੋ ਕਿ ਤੇਰੇ ਹਜ਼ੂਰ ਨਜ਼ਰੀ ਆਏ ਨਾ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵਿਖਾਇਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦਾ ਨਾਮ ਸੁਣ ਕੇ ਬੱਚੇ ਰੋਂਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਲਾਲ ਹਬਸ਼ੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਬੇਟਾ ਜਿਹਨੂੰ ਹਜ਼ੂਰ ਨਜ਼ਰੀ ਆਏ ਮੈਨੂੰ ਬੁਲਾਇਓ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਚੌਕ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੂੰ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਵੇਖੇ ਸਨ ਉਹਨੇ ਆਖਣਾ ਮੈਂ ਵੇਖੇ ਸਨ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਛੋੜ ਦੇਣਾ ਜੇ ਕਿਸੇ ਪਰਦੇਸੀ ਨੇ ਕਹਿਣਾ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਵੇਖਿਆ ਸੀ ਵੇਖਿਆ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਬਿਠਾ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਚੱਲ ਆਹ ਤੈਨੂੰ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣਾਵਾਂ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਾਂ ਰੱਬ ਨੇ ਮੇਰਾ ਮਾਹਿਰ ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਸੋਹਣਾ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਉਹ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਤੇ ਰਾਤ ਮਹਬੂਬ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਤੇ ਕਿਨਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਬਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਬਸ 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 ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਓਟਣੀ ਦੋ ਓਟਣੀਆਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀਆਂ ਬੜੀਆਂ ਮਸ਼ਹੂਰ ਨੇ ਇੱਕ ਦਾ ਨਾਮ
نبی جی بیٹی سے کہ دزہرا پاک کا کی حال ہو جاؤ گے اج دی کل کائنات ہی کرتی ہے 6 مہینے سے کہ کائنات زندہ رہی ہے نبی پاک کا بار بار چبی کے 25 سال کی جوانی سے اس ویلے سے کہ دزہرا پاک کا باقی سا جوانی چھوٹے چھوٹے پھچے چھوٹے پھچے نبی پاک نبی سال پاک تو بعد دن بھی روٹیاں تے رات بھی روٹیاں ادھی رات ویلے امام حسن حسین نو لے کے نا ادھی رات ویلے نبی پاک دی قبر تے آ کے مری یاد کر دی اس ویلے عربی دے شعر پڑھ رہی ہیں کہ لوگوں نے کلے تے پھٹ گئے انہ شعر اچ آپ نے فرمایا سی کہ لوگ کوئی جڑا غم مینوں لگ گیا نا او کا غم کدے تین نو لگ جاوے تے دن بھی رات بن جاوے نبی پاک دی قبر پر تے لیٹ کے ادھی رات ویلے کہندی اساں نے یا رسول اللہ جے تہاڈے بعد میری زندگی لمبی ہو گئی تے میں زہرا کیویں جی ہوں تہاڈے بعد میرے کول نہیں جیا جاؤں گی کنا میں قدر حضرات 6 مہینے زندہ رہی ہیں اور 6 مہینے تے آپ نو کسے چپ کی تانی بیٹھا دی نہ رونا تے رات بھی رونا اور تاں مدینہ دی نے آ کے کہنا سیدہ صبح رویا کرو یا رات رویا کرو تہاڈے رونا ساڈے کلے جے پھٹ جاؤں گے کدے تے آرام کریا کرو تے فرمایا سن آرام کتھوں لے کے آواں جنہاں نوں ویکھ کے آرام ملدا سی او محبوب وی ٹر گئے ٹر گئے نہ جنہاں نوں ویکھ کے آرام ملدا سی عرض کرے رحمت اللہ علیہ زندہ باد لے ٹر گئے اتنا پیار دلا جان سویا رہی رمضان شریف کا مہینہ آ گیا مولا نے بھرم بھرے آئے 6 مہینے بعد سویا گزارا اج اپنے گھر کی صفائی سویا بچایا بچن مسلیا کرا رہی ہوں کھانا بنا کے بچن آپ کھلا رہی ہوں مولا نے فرمان لگے دارا اج میں بڑا ردی ہوں اج تو آدھی تو یہ سبل گئی ہے مولا نے وہ لین کے کمرے دے آ گئی ہوں فرمان لگیا مولا بھی جرا پترا نانے تے روزے تے بھیجیا دے روزے میری گلا کرنی آنے مولا نے فرمایا پترا جاؤ جا کے مالی دعا کر کے آؤ اسنان روزے باہر چلے گئے سیدان مولا علی دی بیٹی کے سر رکھے آ فرمایا مولا علی اجی ادی رات ویلے میری اکھ لگ گئی میرے خواب چ میرے پاپا آئے بابا نو جب آیا بابا نل جمی خرید میری بیٹیا رات بھی رو گئی امی بھی تر گئی میرا پیر بھی کوئی نہیں کسی بھی نظری نہیں آ رہے بابا جگا رکھ لے آ جاؤ جگا رکھ لے جاؤ میرے آپ نے سر لایا مایا بیٹی دو تیرا نہیں لگ جاؤں میرا بھی نہیں لگ جا سارے نبی تیری روح کا استعمال کرنے آیا اج جب چلو گا کٹے بدار کر گے سیدان ہاتھ جوڑ لو فرمان لگیا مالا
آج میری آخری رات ہے میں اپنے بابا کل تر چلی مولا نے بچی رہی گر گئی فرمایا دادا اجے تے نبی دا وی چھڑا نہیں بھلے آؤ اپنے گاں دے گندا نہ کر جتے نکے بچے نے فرمایا کی طرح بابا پیار پھر نہیں لگدا فرمایا میرا ویلا تھوڑا رہ گیا ہے میرے بعد میری چار وصیت دا پوری کر دے آج او جڑا میں پہلی وصیت دا ویلا آیا نبی دی شہدا دی نیا کے جوڑ لے فرمان لگیا مولا دی زندگی تے مدری علی تو آگے بچے دے ماوا کدے خدمت چ کو پہیے ہی ہوے اپنی جان نو باز کر لے آج کدے آوا فرمایا گالا گلا کرنا بڑا ہی لگی سیدہ میں حق جوڑ دے فرمان لگیا مولا علی میرا جنازہ بھی رات نو لگے جایا دے کوئی میرا جنازہ بھی نہ ویکھے تیسری وصیت دے لایا یا او ماما والے کلے جا پھٹ جا گئے نبی جی شہزادی نے اکھ جوڑ لے فرمان لگیا سونے چلیا میرا حشر میری زینب خوشی پیار کریا کل تسا میرے کپڑے کا پل چل جانا ہے پتہ نہیں کو میرے بچوں کھانا کھلاو دماغ لائے جدی بڑی کھانا کھلا جدی بڑی میرا شاد کر کریا ہر بلا جی دونوں نے میں سر جگانے جدی بار غسل کرا کے میں دل کا سوار چلیا اچھی وسیعت دے لایا فرمایا مولا علی مینوں بھول نہ جایا اپنی دارا جی خبر کے میرے آوے مولا علی نے رو کے فرمایا گالا نبی دی شہزادی سن کے پیر دے بندا جا تیری خدمت نہیں کر سکیا اپنے پاپا نو علی دی سکتے مولا علی میرے اگے نو میرا سلام دے دے سیدا دے رو مولا علی دے رو حضرت امام حسین حسین دے تے آئے لگے اما اجے جائی مولا علی سے لا کے برما چھوڑ دے پے ہو کہ لگے تے سونے شکلا ملیاں نے او نیا کے تدید اما تو چلی گئے اللہ تجھے تو سکھوڑا فرمایا اللہ دے نبی ابراہیم تے اسماعیل اسی سارے نبی تو ہڈی مان لے رہے ہو تو اپنے میں مان قدموں دے او دے لکھ دے تے سیدان آخری حجبی نہیں روح پرواز کر گئی یہ کام فرما دے رہے ماں باپ والے گزاری سارا زمانہ نئے کپڑے پا کے عید پہ منا سی جنہ دیا ماوا دیا نا قبرستان ماوا دیا قبر بیٹھ کے رو دے سن انہوں نے عید بھی عید نہیں سی لگتی جنہ کی ماں تر گئی باپ تر گیا انہوں نے عید دیا خوشیاں بھی خوشیاں نہیں لگتی گرامی قدر حضرات نبی پاک دے وچ چھوڑے نے اج تک امت نو غمگین کر کے رکھے
اکرام قیامت حضور دا وچھوڑا تے حضور دا ہجر امت نو تنگ کر رہا ہے گا 1500 سال دی اسلام دی تاریخ ہے چاری اتنا امت اور کسی واسطے نہیں روئی جنہ ایک حضور دے وچھوڑے چ روئی تے دوسرا سید زارا پاک دے وصال تے تیسرا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے پتر حسین دی شہادت تے روئی گرامی قدر سردار بابا فرید نے فرمایا وچھوڑا نہ کسی دے پیش آوے کسی دا یاد نہ پردے سے جاوے انہاں نوجوان فرمائش کی تھی میرے پیر بھائی نے اظہار کر کے انہاں والے پہنچنا میرا پتر بن کے بیٹھ کے ضرور سنا دینا گا سارا کچھ میں ہی سنایا سنا دینا گا میں کتنا ٹائم نہیں گانا مگر وقت کی قلت تھی اللہ تعالیٰ میری حاضری قبول فرمائے بھائی ظفر کے بعد اللہ پڑے اس کے حالات کو شاد بھی دور سب بیٹے نو نسے تے کاملہ نصیب فرمائے در صاحب شکریہ جی آمین و آخر دعا یا اللہ اللہ اکبر شکریہ شکریہ بھائی جان مہربانی